بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم مسجد کو دھوئیں گے تاکہ ہم مغرب کی نماز گرمی میں ادا کر سکیں. آج 10 جون ہے اور بہت زیادہ گرمی ہے، اس وجہ سے ہم مسجد کو دھو رہے ہیں تاکہ یہاں ٹھنڈ پیدا ہو جائے. یہ ہمارا مسجد ہے. مسجد اللہ تعالیٰ کا گھر ہے. مسجد میں مسلمان 5 مرتبہ نماز پڑھتے ہیں، تو اس لیے ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ مسجد کا خیال رکھے، مسجد کو پاک صاف ستھرا رکھے تاکہ اللہ تعالیٰ اسے بہت زیادہ اجر و ثواب دے.